لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا صلوات بيت محمد وعليه محمد اگر اللہ کے علاوہ کوئی اور خدا ہوتا تو زمین اور آسمان میں فساد پیدا ہو جاتا قرآن مجید میں پروردگار عالم نے اللہ کے وجود اور اللہ کی وحدانیت دونوں کے سلسلے میں کچھ ایسی دلیلیں دی ہیں کہ جن کو عقلی دلیل کہا جاتا ہے بالکل سامنے کی دلیل ہے اور سامنے کی بات ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ زیادہ گفتگو اللہ کے وجود کے بارے میں ہوتی لیکن اسلام میں جو زیادہ گفتگو ہے وہ اللہ کی وحدانیت کے بارے میں ہے اور اللہ کے وجود کے سلسلے میں بہت کم دلیلیں اور بہت کم گفتگو ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاں تک اللہ کے وجود کا مسئلہ ہے تو دنیا میں جتنے بھی ادیان و مذاہب یا یوں کہوں کہ انسان ہیں ان میں اکثریت ایسی ہے کہ جو اللہ کے وجود کو مانتی ہے اللہ کے وجود کو تسلیم کرتی ہے کہ اللہ ہے وہ الگ الگ نام اپنے طور کے اوپر بھلے انہوں نے رکھ لیے ہوں کوئی اسے گاڈ کہتا ہے کوئی ایشور کہتا ہے کوئی پرماتما کہتا ہے کوئی بھگوان کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے لیکن اللہ کو سب مانتے ہیں تو اکثریت اللہ کو ماننے والی ہے اسی وجہ سے زیادہ گفتگو اللہ کے وجود کے اوپر آپ کو نہیں ملے گی گفتگو جو ہے وہ اللہ کی وحدانیت پہ اسلام نے جو زور دیا ہے وہ اللہ کی وحدانیت کے اوپر زور دیا ہے کہ اللہ ہے اور ایک ہے اور پیغمبر ختمی مرتبہ اور جناب آدم سے لے کر پیغمبر تک جتنے بھی انبیاء آئے ہیں سب نے اسی بات پہ زور دیا ہے اور سب نے اللہ کی وحدانیت کی بات کی ہے کہ اللہ کو ایک مانو جناب آدم سے لے کے ختمی مرتبہ تک جتنے بھی انبیاء کا ذکر قرآن مجید میں ہے یا جن کی تبلیغ کا تذکرہ تاریخوں میں ملتا ہے
उसमें आपको मिलेगा कि सब ने अल्लाह की वहदानियत की दावत दी है और अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया है। इस सिलसिले में एक चीज और जो उलमा ने बयान की है कि अल्लाह ने अपने वजूद को इंसान की फितरत में रखा है, इंसान के नेचर में रखा है कि कैसा ही इंसान हो, किसी भी जमीन से ताल्लुक रखता हो, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, किसी भी रंग और नस्ल से ताल्लुक रखता हो, लेकिन इंसान के नेचर में अल्लाह का वजूद है। क्या मतलब? यानी जिंदगी के किसी न किसी मोड़ के ऊपर वो तस्लीम करेगा, कबूल करेगा कि अल्लाह है। कैसा ही फिरा हुआ हो, कैसा ही नास्तिक हो, कैसा ही दहरिया हो, कैसा ही कम्युनिस्ट हो, लेकिन जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पे वो मानेगा, कबूल करेगा कि अल्लाह तो है। अब वो भले उसका नाम ताकत दे दे, कुवत दे दे, शक्ति दे दे, पावर दे दे, कुछ भी दे दे, लेकिन वो मानेगा कि अल्लाह है, या कोई शक्ति है, या कोई ताकत है, कोई कुवत है, कोई कुदरत वाला है, कोई इख्तियार वाला है। जैसा कि हमारे छठे इमाम हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम की खिदमत में एक दहरिया आया, एक नास्तिक, और आने के बाद कहता है कि ये बताइए कि अल्लाह है। इमाम ने उससे एक ऐसे वाकये से मुतालिक सवाल किया जो वाकया हो चुका था और सिर्फ इसी को पता था। इमाम ने फरमाया, तुमने कभी दरिया का सफर किया है? उसने कहा हाँ किया है। कभी ऐसा भी हुआ है कि तुम्हारी कश्ती टूट गई हो? अब वो चौंका और एक मरतबा कहता है हाँ हुआ तो है ऐसा भी कि एक मरतबा हम दरिया का सफर कर रहे थे और दरिया का सफर करते करते कश्ती टूट गई। कह जब टूट गई तो तुमने क्या किया? कह एक तख्ते को पकड़े हुए था, एक लकड़ी के तख्ते के वो पकड़े हुए था और दिल किसी कुवत से लौ लगाए हुए था, दिल किसी कुवत से लौ लगाए हुए था कि इन लहरों में भी, इस बीच दरिया में भी कोई है जो बचा लेगा। इमाम ने फरमाया, जिसको तुम कुवत कह रहे हो वही तो अल्लाह है। एक सलावत भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अल्लाह ने अपने वजूद को इंसान की फितरत में रखा है, कैसा ही फिरा हुआ इंसान हो, जिंदगी की किसी न किसी मोड़ पे वो तस्लीम करेगा, कबूल करेगा, मानेगा कि नहीं अल्लाह है। लिहाजा इसी वजह से अल्लाह के वजूद के ऊपर इतना जोर इस्लाम ने नहीं दिया है जितना जोर अल्लाह की वहदानियत के ऊपर दिया है कि अल्लाह है और अल्लाह एक है। और इंसान इस दुनिया में, इस सिलसिले में और भी जो मिसालें पेश की गई हैं कि इंसान जब इस दुनिया में आता है तो हकीकत में हर इंसान के सामने तीन तरीके के सवालात होते हैं कि वो कहां से आया है, कहां है और कहां जाएगा। इंसान कबूल करे न कबूल करे, माने न माने, जरा सा तन्हाई में बैठे जरा सा उसको याद दिलाई जाए तो कहेगा हां बात तो सही है। पहला सवाल ये होता है कि वो कहां से आया है, दूसरा सवाल यह होता है कि कहां है, तीसरा सवाल यह होता है कि वो कहां जाएगा। इस सिलसिले में एक मिसाल भी पेश की गई है, जिस तरीके से एक चलते चलते मालूम हुआ कि खुदा ना खास्ता कोई एक्सीडेंट हो गया और उस एक्सीडेंट के नतीजे में अब जो बेचारा सवारी में बैठा हुआ था वो बेहोश हो गया। उस बेहोशी के आलम में उसे हॉस्पिटल लाया गया। अब जो हॉस्पिटल लाया गया तो सब चारों तरफ आयजा कुर्बा सब खड़े हुए हैं और अब जब इलाज मुआलजा हुआ थोड़ी देर के बाद उसे होश आया। अब जो होश आया तो उसने पहला सवाल किया कि हम यहां कहां, हम कहां से आए हैं? तो कहा कि तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ है। उसको पता नहीं कि हमारा एक्सीडेंट हुआ है। कहा तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ है? तो कहां है? कहा तुम हॉस्पिटल में हो। कहा यहां से कब जाएंगे? जब अच्छे हो जाओगे तब यहां से जाओगे। तो अजीजा ने मोहतरम, बिल्कुल इसी तरीके से ये तीनों सवाल हर इंसान के जहन में हैं। खुद अपनी जिंदगी को लेके इंसान, और कुरान मजीद ने इसी वजह से इंसान के हदफ और मकसद को वाजे किया है।
کہ انسان اس دنیا میں آنے کے بعد اپنے ہدف اور مقصد کو سمجھے اور وہ کہاں سے آیا ہے, کہاں ہے اور اسے کہاں جانا ہے. یہ اتنی بڑی دنیا اور اس دنیا میں یہ اتنا زبردست نظام, چاند سورج اور یہ دریا اور یہ خشکی اور اس کے اوپر رنگ برنگے درخت اور پھل اور پھول اور پتیاں اور نشیب و فراز اور دریا, یہ سب واقعاً کوئی ایسے ہی عبس اور بیکار نہیں خلق کیا گیا ہے. یہ سب ایک مقصد کے تحت ہے, یہ سب ایک ہدف کے تحت ہے. اور انسان کو اشرف المخلوقات کے طور کے اوپر اس زمین کے اوپر اتارا گیا اور اس زمین کے اوپر رکھا گیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ جو اشرف المخلوقات ہے, تو جب ہر شے کی خلقت کا ایک مقصد ہے تو جو انسان اشرف المخلوقات ہے اس کی بھی خلقت کا تو کوئی مقصد ہوگا. لہذا قرآن مجید نے اسی وجہ سے بڑے صاف لفظوں میں بیان فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جنات اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا ہے مگر عبادت کے لیے. اور یہی وہ ہدف اور مقصد تھا کہ جس کو بتانے کے لیے اللہ نے جناب آدم سے لے کے ختمی مرتبہ تک اور ختمی مرتبہ کے اوپر جب سلسلہ نبوت اور سلسلہ رسالت تمام ہوا تو امیر المومنین سے لے کے امام زمانہ تک یہ جو سلسلہ امامت ہے, یہ اسی وجہ سے یہ سلسلہ جاری کیا ہے تاکہ اس کھوئی ہوئی اور بھٹکی ہوئی انسانیت کو اس کا ہدف اور مقصد بتائے اور اسے ہدف اور مقصد تک پہنچائیں. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. آپ دیکھ لیں کہ پیغمبر ختمی مرتبت نے جب تبلیغ شروع کی تو کیا فرمایا تھا. پیغمبر نے مکے گلیوں میں یہ نہیں کہا کہ کہو اللہ ہے. پیغمبر نے کہا قول لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہو اللہ ایک ہے کامیاب ہو جاؤ گے. کیوں؟ جانتے تھے کہ یہ سب اللہ کو تو مانتے ہی ہیں لیکن اللہ کو ایک نہیں مانتے ہیں, لہذا ان سے ایک منوانے کی ضرورت ہے. لہذا پیغمبر ختمی مرتبت نے مکے گلیوں میں قول لا الہ الا اللہ تفلحوا کا نعرہ لگایا ہے. اور پیغمبر اس سلسلے میں زحمتیں اٹھانی پڑی, تکلیفیں گوارا کرنا پڑی, اپنا وطن یعنی خود مکہ چھوڑنا پڑا, مدینے تشریف لائے, مدینے میں آنے کے بعد جنگل لڑنا پڑی, لیکن اپنے ہدف اور مقصد سے پیغمبر پیچھے نہیں ہٹے. اور جیسے جیسے پیغمبر کے قدم آگے بڑھتے رہے ویسے ویسے اسلام کا دائرہ اور پھیلتا رہا, پیغمبر کے اس مشن کو اور زیادہ فروغ ملتا رہا. یہاں تک کہ ظاہر سی بات ہے کہ جب پیغمبر دنیا سے جانے لگے تو پھر اب آپ نے غدیر کے میدان میں 120,000 کے مجمع میں امیر المومنین کو اپنے ہاتھوں پر بلند کر کے فرمایا کہ دیکھو اللہ میرا مولا ہے, میں مومنین کا مولا ہوں, فمن کنت مولاہ فہذا علی مولا, اور جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہیں. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. یہ غدیر کے میدان میں امیر المومنین کو اپنے ہاتھوں پر بلند کر کے یہ لوگوں کو کیوں پہچنوا رہے تھے, کیوں بتا رہے تھے, اس عہدے اور منصب سے لوگوں کو آشنا کر رہے تھے جس عہدے اور منصب کا نام ہے امامت, جس عہدے اور منصب کا نام ہے ولایت. پیغمبر جانتے تھے کہ میرے بعد اگر اس دین کو کوئی بچانے والا ہے تو یہی ہمارے دل کے ٹکڑے ہیں, یہی ہمارے گود کے پالے ہیں. اور حقیقت ہوا بھی یہی کہ اگر واقعاً پیغمبر کے ساتھ یا پیغمبر کے بعد علی جیسی شخصیت نہ ہوتی, فاطمہ جیسی ہستی نہ ہوتی, امام حسن امام حسین جیسے بچے اور آپ کے نواسے نہ ہوتے تو کیا اسلام یہ آگے بڑھ پاتا؟ نہیں, یہ صدقہ ہے. حقیقت میں یہ انہی کی قربانیوں کا, یہ انہی کی فداکاریوں کا, یہ انہی کے ایثار کا کہ جس طریقے سے انہوں نے اپنا سب کچھ لٹا کے اس اسلام کو بچایا ہے, اس دین کو بچایا ہے, اور اس دین کو بچایا نہیں بلکہ ہم تک پہنچایا ہے اس دین کو, اس اسلام کو, اس شریعت کو. ابھی ایام عزائے فاطمیہ تمام ہوئے ہیں. جناب فاطمہ کی یہ ساری جو کوشش تھی وہ کس کے لیے تھی؟ یہ جو سارے درد اور رنج اور مصائب تھے وہ کس لیے تھے جناب فاطمہ کے؟ جناب فاطمہ صرف مدافع ولایت اور امامت ہی نہیں ہے بلکہ محافظ رسالت اور محافظ شریعت بھی ہیں.
وقت میں گنجائش نہیں ہے, مختصر سا وقت ہے, مختصر سی مجلس ہے. ورنہ عرض کرتا کہ جناب فاطمہ نے جہاں پیغمبر کے انتقال کے بعد امامت کا دفاع کیا ہے, ولایت کا دفاع کیا ہے, ویسے خود پیغمبر کی حیات میں کیسے پیغمبر کی حفاظت کی ہے اور کیسے اس دین اور شریعت کو بچایا ہے جناب زہرا نے. اور یہی وجہ تھی کہ پیغمبر جب جا رہے تھے تو خدیر کے میدان میں آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں تمہارے درمیان میں قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں, انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی, میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک اللہ کی کتاب قرآن اور دوسرے میرے اہل بیت جو کہ میری عترت ہیں. جب تک تم ان دونوں سے لگے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے, اور یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوں گے جب تک کہ میرے پاس حوض کوثر پر پہنچ نہ جائیں. اور حقیقت یہی ہے کہ پیغمبر کے انتقال کے بعد اگر یہ پیغمبر کے اہل بیت نہ ہوتے تو یہ دین ختم ہو جاتا, یہ اسلام مٹ جاتا, یہ دین اور یہ اسلام ہم تک نہ پہنچ پاتا. یہی وجہ ہے کہ قدیر کے بعد دشمنوں نے ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت پیغمبر کے انتقال کے بعد یہ جو کچھ ہوا ہے, میں کہا کرتا ہوں اس موقع کے اوپر اور اس مقام کے اوپر کہ پیغمبر کے انتقال کے بعد جو کچھ ہوا ہے یہ اچانک نہیں ہوا تھا, یہ ایکسیڈنٹلی نہیں تھا کہ ہاں بس پیغمبر کا انتقال ہوا اور مسلمانوں کو اتنا درد پیدا ہو گیا کہ ارے صاحب ابھی اعلان نہ کرنا, پہلے خلافت کا مسئلہ حل کر لو, پہلے یہ حکومت کا مسئلہ حل کر لو. ارے خلافت کا مسئلہ تو خود رسول اللہ حل کر کے گئے ہی تھے, امامت کا ولایت کا مسئلہ تو حل کر کے گئے ہی تھے, حکومت کا مسئلہ تو حل کر کے گئے ہی تھے. یہ ایک سوچی سمجھی ایک سازش تھی, صرف کس لیے؟ تاکہ علی تخت حکومت پر نہ آنے پائے. اس لیے کہ اگر علی تخت حکومت کے اوپر آئے, اگر علی تخت خلافت کے اوپر آئے تو ہم اپنی منمانی نہیں کر پائیں گے, اپنی منمانی نہیں کر پائیں گے. اور اسی وجہ سے انہوں نے جو کرنا تھا وہ کیا, اور جس وقت جناب فاطمہ کے دروازے کے اوپر آئے اور چاہا کہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے اس کی تائید علی کریں, بس یہی وہ موقع تھا کہ زہرا دروازے پہ آ گئی کہ اب تم نے جو کر لیا وہ کر لیا, لیکن ہم اس کی تائید نہیں کر سکتے ہیں کہ تم ہم سے منواؤ کہ ہم تمہارے ہاتھ سے ہاتھ رکھ کے کہیں کہ نہیں تم نے جو کچھ کیا صحیح کیا ہے, تم نے جو کچھ کیا ٹھیک کیا ہے. یہی تو تھا نعرہ دروازے کے اوپر کہ علی کو ہمارے حوالے کرو. علی کو کس لیے حوالے کرو؟ یا تو بیعت کرے, اگر بیعت نہ کریں گے تو قتل کر دیں گے. جناب زہرا کا دفاع حقیقت میں ولایت اور امامت کے سلسلے میں جو آپ نے کردار پیش کیا ہے, جس طریقے سے دفاع کیا ہے, یہاں کے اوپر بزرگ علماء نے بیان کیا ہے کہ یہ جناب زہرا کی ذات تھی, یہ آپ کہ جہاں دروازے کے اوپر جس وقت ان لوگوں نے ہجوم کیا ہے تو بی بی دروازے کے اوپر آنے کے بعد یہی فرما رہی تھی کہ تم دروازے کے اوپر آئے ہو, ہجوم کر رہے ہو, شور بچا رہے ہو, کیا تم کو پتا نہیں ہے کہ یہ وہ دروازہ ہے کہ جس دروازے پہ اللہ کا رسول آ کر سلام کرتا تھا؟ کیا تم کو پتا نہیں ہے کہ اس گھر میں پیغمبر کے نواسے ہیں, پیغمبر کی بیٹی ہے؟ جواب ملتا ہے کہ کوئی بھی ہو ہم دروازے میں آگ لگا دیں گے اگر دروازہ نہیں کھولا. اور ان ملونوں نے جو کچھ کہا تھا وہ کر دیا, دروازے میں آگ لگی, بی بی در اور دیوار کے درمیان میں, عزاداروں آپ کا بچہ شہید ہو گیا, بی بی زمین کے اوپر گری, امیر المومنین کے گلے میں رسی کا پھندا, مسجد کی طرف لے کر چلے. ایک مرتبہ زہرا نے اپنی چادر کو صحیح کیا اور پیچھے پیچھے آواز دیتی ہوئی جا رہی تھی, خلو ابل حسن, ابل حسن کو چھوڑ دو ورنہ ابھی اپنے بالوں کو پریشان کروں گی. کہتے ہیں بالوں کو پریشان نہیں کیا تھا, مسجد کی دیواریں بلند ہو گئیں. میں کہوں گا بی بی آئیے کربلا کے میدان میں, یہ آپ ہی کی بہو بیٹیاں ہیں, سر پہ چادر نہیں ہے, ہاتھ سے گردن بندھے ہوئے ہیں, جزاکم اللہ خیر الجزا. عزاداروں کہتے ہیں کہ جس وقت امیر المومنین نے زہرا کو دفن کیا ہے تو زہرا کی قبر بنانے کے ساتھ ساتھ 40 قبریں اور بنائی تھیں تاکہ کوئی زہرا کی قبر کی توہین نہ کر سکے. کہتے ہیں جب صبح ہوئی ہے تو ایک ملون آگے بڑھا اور اس نے زور سے مدینے کی گلیوں میں چیخنا شروع کیا کہ چلو زہرا کو قبر سے نکالیں گے, اور قبر سے نکال کے ہم نماز پڑھیں
کریں گے اور نماز پڑھ کے ہم دوبارہ پورے مجمع کے ساتھ دفن کریں گے تو کہتے ہیں کہ علی وہ لباس جو جنگوں میں پہنا کرتے تھے وہ لباس ایک مرتبہ زیب و تن کیا زرد رنگ کی لب ابا اپنے دوست پر ڈالی اور پیغمبر نے پہلے فرما دیا تھا کہ دیکھو جب علی کے دوست اوپر زرد رنگ کی ابا ہو تو پھر خبردار رہنا ہوشیار رہنا اس موقع پر علی کے قریب نہ جانا وہ زرد رنگ کی ابا امیر المومنین نے اپنے دوست پہ ڈالی آ کے ان قبروں کے درمیان میں بیٹھ گئے آپ کے ذہن سے کف جاری تھا بس ایک مرتبہ جیسے ہی یہ قریب آیا امام نے فرمایا کہ ہمت ہو تو کوئی ذرا ان قبروں میں سے کسی ایک قبر کو ہاتھ لگا کے دیکھو کہتے آیا ہوا مجمع چلا گیا میں کہوں گا یا علی آپ نے زہرا کی قبر کو مسمار ہونے سے بچا لیا لیکن یہ کربلا میں آپ ہی کا بیٹا ہے جیسے ہی بھیجا کربلا میں آواز گونجی اللہ کو تل حسین دے کربلا ازاداروں دس بڑی بڑی ٹاپے والے گھوڑے آگے بڑھو ادھر کے گھوڑے ادھر ادھر کے گھوڑے ادھر بھائی کا لاشا پامال ہوتا رہا بہن فریاد کرتی رہی بہن کھڑی دیکھتی رہی علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ایام انقلب ینقلبون بحق الزہرا وابیہا وبعلہا وبنیہا بار الہ شب جمعہ شب مغفرت شب رحمت شب دعا شب مناجات ہم سب تیرے گنہگار اور خطاکار بندے ہیں معبود ہم سب کو معاف فرما ہماری غلطیوں اور خطاؤں سے درگزر فرما پرچم اسلام کو سربلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما امریکہ اور اسرائیل اور ان کے تمام ہم نواؤں کو جو آج دنیا میں ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے معبود ان سب کو ذلیل و خوار فرما معبود دنیا کے مظلوموں بالخصوص فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما ان کی نصرت مدد اور حفاظت فرما بار الہ جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما جنت البقیع اور جنت المولا اور دیگر مقدس مقامات جو مسمار کر دیے گئے ان کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما جن ملونوں نے ان روزوں کو مسمار کیا ان کو دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار فرما مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما وتقبل منا انك انت السميع العليم